فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر میاں کالونی فیصل آباد میں سابقہ ایم پی پنجاب اور بشپ جان جوزف شہید ٹرسٹ کے چیئرمین جانسن مائیکل کی زیر قیادت میں بشپ ڈاکٹر جان جوزف کی 26ویں برسی کے حوالے سے ایک خوبصورت تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں ریورنڈ بشپ شمس، مسٹر اینڈ مسز جانسن گل، جیری جوزف، فاروق ایوب، ایلڈر سلیم، یشوا بھٹی، ملک سہیل، اعجاز بھٹی، جان جوزف فیملی اور دیگر معززین نے شرکت کی۔ اس موقع پر ریورنڈ بشپ شمس پرویز، مسز روبی جانسن، جانسن مائیکل، مسٹر ہریش میسی، ریورنڈ فادر جارج مارٹن، میرام ساویو نے خطاب کرتے ہوئے بشپ ڈاکٹر جان جوزف کی خدمات کو سراہا اور ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر شہید اعظم بشپ ڈاکٹر جان جوزف کے لیے سسٹر سبینہ رفت کا لکھا ہوا ریورنڈ فادر جارج مارٹن کا کمپوز کیا گیا، میرام ساویو کا گایا ہوا گیت پیش کیا گیا۔ سسٹر سبینہ رفت اور پاسٹر جانسن سندھو نے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض سر انجام دیے۔ آخر میں مسٹر شہزاد بھٹی، میڈیا کوآرڈینیٹر، نے تمام شرکا کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے اپنی گوناگوں مصروفیات میں سے وقت نکال کر شرکت کی۔